میرے شیعہ ہو، اپنے اپنے فرقوں کے مولوی سے پوچھ رہا ہوں. فرعون نے شام میں یزید کے باپ نے مدینے میں آ کے نماز پڑھائی بغیر بسم اللہ کے، پیچھے وہ صحابہ کرام کھڑے تھے جنہوں نے محمد مصطفیٰ کے پیچھے نماز پڑھی تھی، انہوں نے نماز کے فارغ ہوتے ہی شور مچا دیا، اینا اینا بسم اللہ فرقت فی الصلاۃ، تو نماز میں چوری کر رہا ہے بسم اللہ کہا گئی، تو نماز میں چوری کر رہا ہے بسم اللہ کہا گئی. میں اپنی مذہب کے جوانوں کو پوری توجہ دلا کے یہ فکر کہتا ہوں، معاویہ کا جواب یاد رکھنا، پلٹ کے کہنے لگا تمہیں اتنا بھی پتا نہیں ہے کہ بے کا نقطہ علی ہے اور میں علی کا دشمن ہوں، علی کا دشمن ہو کے میں علی کو نماز میں کیسے برداشت کروں. مجھے قیامت پتا چل گیا جسے بھی علی نماز میں اچھا نہ لگے وہ معاویہ کا مرید ہوگا.